عمران خان پاکستان کی آن پاکستان کی شان نہیں نہیں کوئی ایشو نہیں آپ ہیں فلک ناز آپ ہیں امیر مقام صاحب این اے 11 سے ہیں انہیں بیلٹ پیپر ایشو ہو رہا ہے پولنگ ایجنٹس نوٹ کر لیں ویمن ان کی دوسرا کال کر لیں سر تھوڑا ہاں جی جی تھوڑا بیک لاگ بن جائے گا سر عامر طلال خان صاحب این اے 178 سے بیلٹ پیپر ایشو ہو رہا ہے پولنگ ایجنٹس نوٹ کر لیں عمار احمد خان لگاری این اے 187 راجن پور